یہودیوں کو اللہ تعالیٰ نے قیامت تک کے لیے ذلیل بنا دیا ہے. ضربت علیہم الذلہ, ان کے اوپر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ذلت کا ٹھپا لگا دیا ہے. ایک زمانہ ایسا تھا کہ فرانس وغیرہ کے ہوٹلوں پر لکھا رہتا تھا, یہاں کتے اور یہودی نہیں آ سکتے, لکھا ہوا تھا. کیا لکھا ہوا تھا؟ فرانس کے ہوٹلوں کے اوپر لکھا ہوا ہوتا تھا, اس ہوٹل میں کتا اور یہودی دونوں نہیں آ سکتے. یعنی یہودیوں کو اور کتوں کو ایک درجے میں سمجھا جاتا تھا, یہ حالت تھی ان کی. اور یہ جہاں جاتے تھے ذلت ان کا پیچھا نہیں چھوڑتی تھی, اس لیے کہ ان کے اوپر ذلت کا ٹھپا لگ گیا. جیسے سکے کے اوپر ٹھپا لگ جاتا ہے, جہاں سکہ جاتا ہے ٹھپا اس کے ساتھ رہتا ہے, ایسے ہی ان کے اوپر ذلت کا ٹھپا لگا دیا گیا. اور آج فلسطین کے ایک علاقے کے اوپر ان کا جو قبضہ ہے, جس کی وجہ سے بظاہر وہ عزت کی زندگی جی رہے ہیں, ایسا نہیں ہے. بلکہ ابھی حال ہی میں ایک نو مسلم مفکر رجا جارودی کا بیان آیا ہے. کیا نام ان کا؟ رجا جارودی, ایک نو مسلم مفکر ہے. کہتے ہیں کہ یہ برطانیہ, امریکہ اور فرانس کا سایہ ان کے سروں پر ہونے کی وجہ سے یہ لوگ جی رہے ہیں. اگر یہ لوگ اپنا ہاتھ یہودیوں کے سر پر سے ہٹا دیں, فرانس, برطانیہ اور امریکہ, تو 24 گھنٹے کے اندر مسلمانوں کے سامنے پوری یہودی دنیا گھٹنے ٹیک دے گی. قرآن حکیم نے بیان کیا کہ ان کے اوپر ذلت کا ٹھپا لگ چکا ہے, صرف دو وجہوں کی وجہ سے انہیں عزت مل سکتی ہے وقتی طور پر, بحبل من اللہ یا حبل من الناس, یا تو اللہ کی رسی کو پکڑ لیں یا پھر لوگوں کی رسی پکڑ لیں. یا اللہ کی رسی کیا ہے؟ اسلام لے آئیں تو عزت مل جائے گی, اور اگر اسلام نہ لائیں تو اسلامی حکومت کے تحت رہ کر کے ٹیکس دے, جزیہ دے, تب عزت مل جائے گی. اللہ کی رسی پکڑ لیں, بحبل من اللہ, یا اگر اللہ کی رسی کو نہیں پکڑتے لوگوں کی رسی پکڑ لیں, جیسے آج پکڑے ہوئے ہیں یہ فرانس, امریکہ اور برطانیہ کی, تو وقتی طور پر ان کو عزت ملے گی, لیکن ہمیشہ کے لیے یہ عزت نہیں. آج بھی وہ پریشان حال ہے. ارے ان کی ذلت کا سب سے بڑا ثبوت یہ ہے کہ فلسطینی بچے پتھروں سے ان کو ڈرا رہے ہیں, پتھر مار مار کر کے ان کو ڈرائے ہوئے ہیں. ان کی ذلت کے لیے اتنا ہی کافی ہے. تو یہ جہاں بھی رہیں گے ذلیل و خوار رہیں گے. یہ جو عزت بدائی نظر آ رہی ہے یہ عزت نہیں ہے, وقتی اور عارضی ہے. اور حضرت عیسیٰ کے نزول کے وقت ان سب کا خاتمہ یقینی ہے, عیسائیت کا بھی اور یہودیت کا بھی.